नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो कुर्ब इलाही चाहते हैं, कुर्ब मुस्तफ़ा चाहते हैं। उसका तरीक़ क्या है? उस आसान रास्ते पे चलकर जो कुर्ब बारी तआला चाहते हैं उसके मतलाशी हैं, या आम ज़बान में जो लोग कहते हैं कि हम वली अल्लाह बन जाएं, अल्लाह के करीब हो जाएं, तो ये वीडियो यकीनन पहुंचा देगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दहलीज तक पहुंचकर ही आप अल्लाह की बारगाह में पहुंच सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ज़रूर मिला देंगे। तो बात सिर्फ इतनी है कि इस कायनात के हर ज़र्रे में नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नूर मोहम्मदी मौजूद है। इससे हमने रोशनी लेनी है। किस तरह लेनी है? आप देखिए कि अल्लाह पाक ने हम पर जो सबसे बड़ा एहसान किया वो ये था कि हमें अशरफुल मखलूकात बनाया, हमारे अंदर अपनी रूह फूंकी। अल्लाह ने अपनी रूह हमारे अंदर फूंकी है, अशरफुल मखलूकात बनाया। लेकिन इससे बड़ा जो है एहसान है वो ये है कि हमें मोमिन बनाया। सिर्फ इंसान नहीं बनाया, खाली इंसान होते तो वक़ूदुहन्नास वल हिजारा, हम उस जहन्नम की आग का ईंधन होते जिसका पत्थर और इंसान ईंधन होंगे, खाली इंसान होते तो। लेकिन मोमिन उस जहन्नम की आग का ईंधन नहीं है। तो ये उससे बड़ा एहसान है कि मोमिन बना दिया, हम उस जहन्नम की आग से बच जाएंगे। और उससे भी बड़ा एहसान या सबसे बड़ा एहसान अगर आप समझ लें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से बनाया। ईसा और मूसा का उम्मती नहीं बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने का फ़ायदा क्या हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा उम्मती जो है उसकी मिसाल ऐसी है जैसे बारिश के कतरों की है, कि मेरी उम्मतियों पर अल्लाह की रहमत, अल्लाह की हसनात और बरक़ात छमाछम बारिश की मानद हर वक्त मुसलसल बरसती रहती है। अगर आप सोचें कि आज भी क्या हम पर बरस रही है, तो आप ये समझ लें कि ज़्यादा जो है वो करम की बारिश, रहम की बारिश, बख्शिश की बारिश, अता की बारिश, हसनात और बरक़ात की बारिश जो है वो ज़्यादा बरस रही है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार ख्वाहिश ज़ाहिर की कि मैं अपने भाइयों से मिलूँ। तो सहाबा कराम रज़वानुल्लाह ताला अन्हुम अजमईन ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, क्या हम आपके भाई नहीं हैं? फरमाया, नहीं, आप मेरे सहाबी हैं। मेरे भाई वो होंगे जिन्होंने मुझे देखा नहीं होगा लेकिन मुझ पर ईमान लाएंगे। और फिर मुबारक दी अपने उम्मतियों को, लेकिन उनको 7 बार मुबारक दी वो लोग जो आज हम हैं, जिन्होंने आका को देखा नहीं लेकिन ईमान लाए। तो आज हमारी निस्बत जो है वो इतनी जल्दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हो जाती है। अगर हम अपनी निस्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कर लें तो हमें रब मिल जाएगा। और इसका करने का तरीका भी बताता हूँ। और ये जो नूर है ये किस तरह हर एक चीज़ के अंदर मौजूद है। एक मरतबा हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल क़ुल्तु या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिअबी व अंत उम्मी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर फिदा हूँ, कुर्बान हूँ, अखबिरनी, मुझे खबर दीजिए, अन अव्वल शैइन खलक़हुल्लाहु तआला क़ब्ल अल-अशिया, तमाम अशिया की पैदाश से पहले अल्लाह पाक ने किस चीज़ को खलक किया? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, क़ाल या जाबिर, ए जाबिर, इन्नल्लाह ताला क़द खलक़ क़ब्ल अल-अशिया नूर नबिय्यक मिन नूरिही, तेरे रब ने सबसे पहले तेरे नबी का नूर अपने नूर से पैदा किया। अब अल्लाह का नूर जो है अल्लाह ने अपने नूर से अपने महबूब के नूर को तख्लीक किया और इस नूर को फिर हर एक चीज़ के अंदर रख दिया। इस नूर से हर एक चीज़ जो है वो बनती चली गई। किस तरह? अगला हिस्सा देखें, फजाअल ज़ालिका नूरा यदूर बिलकुदरत हैसु शाअल्लाहु ताला, फिर ये जो नूर है अल्लाह की इज़्न से, कुदरत से
جہاں اللہ نے چاہا وہاں تیرتا رہا. ولم یکن فی ذالک الوقت، اور یہ وہ وقت تھا، یہ اس وقت کی بات ہے، لوح ولا قلم، جب لوح نہ تھی اور نہ قلم تھا. ولا جنہ ولا نار، نہ جنت تھی نہ دوزخ تھی. ولا ملک ولا سما، نہ فرشتے تھے نہ آسمان تھا. ولا ارض ولا شمس ولا قمر، ولا جنی ولا انس، نہ سورج تھا نہ چاند تھا نہ زمین تھی نہ جن تھے نہ انسان تھے. فلما اراد اللہ تعالی ان یخلق الخلق قسم ذلک النور اربع اجزاء. اس وقت اللہ پاک نے ارادہ فرمایا کہ مخلوق کو پیدا کرے، تو اس نے اس نور کو 4 حصوں میں تقسیم کر. فخلق من الجزء الاول القلم، ومن الثانی اللوح، ومن الثالث العرش، ثم قسم الجزء الرابع 4 اجزاء. تو پہلے سے کیا خلق ہے؟ قلم، دوسرے سے لوح، تیسرے سے عرش، اور پھر جو چوتھا ہے اس کے 4 حصے. فخلق من الاول حملة العرش، ومن الثاني الكرسي، ومن الثالث باقي الملائكة، ثم قسم الجزء الرابع 4 اجزاء. تو پہلے حصے عرش اٹھانے والے فرشتے بنائے، دوسرے حصے سے کرسی، تیسرے سے باقی فرشتے پیدا کیے، پھر چوتھے حصے کو مزید 4 حصوں میں تقسیم کیا. فخلق من الاول السماوات، اور پہلے سے کیا؟ آسمان بنائے. ومن الثانی الارضیین، دوسرے حصے سے زمین بنائی. ومن الثالث الجنہ والنار، تیسرے حصے جنت اور دوزخ بنائے. تو آپ دیکھیں کہ جنت ہو یا دوزخ ہو، لوح ہو یا قلم ہو، عرش ہو یا کرسی ہو، زمین ہو یا آسمان ہو، یا زمین و زمان کی کوئی شے ہو، یہ وجہ یہی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتھر بھی پہچانتے تھے. چنانچہ اس سلسلے میں جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس پتھر کو اچھے طریقے سے پہچانتا ہوں، یہ بوجھ سے پہلے بھی مجھے سلام کیا کرتا تھا. تو یہ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو لوگوں نے پہچانا جب آپ کی بعثت ہوئی، لیکن یہ پتھر جو ہے ان کا یہ ادراک تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بعثت سے پہلے بھی پہچانتے تھے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھا. ہم مکہ کی ایک طرف چلے تو راستے میں جو بھی پہاڑ اور درخت آتا تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتا، السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ پتھروں کے پیدا ہوتے. تو ہمارے اندر جو انسان ہے، جس کے اندر اللہ نے انسان کے اندر اپنے روح پھونکی، اور جو امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں، وہ روحانیت کے اعلیٰ درجے پہ فائز ہو جاتے ہیں، اس لیے کہ 11 انبیاء نے یہ درخواست کی کہ ہمیں جو ہے نبی نہ بنایا ہوتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہوتا. اور ہمارے اندر اللہ پاک نے صفات رکھی ہیں، ملکوتی بھی، اور ملکوتی یعنی فرشتہ صفت بھی انسان ہے، اور وہ شیطان بھی بن سکتا ہے. اس میں درندہ صفت بھی ہے اور حیوانی صفت بھی ہے. تو جب آپ اپنی اس ملکوتی صفت کو پالش کر لیتے ہیں، اس کو جگا لیتے ہیں، تو آپ پھر فرشتوں سے افضل ہو جاتے ہیں. فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. تو خلاصہ کیا ہوا کہ سب سے پہلے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. تو قرب الہی کا فارمولہ نوٹ کر لیں، اس پر چل کر یقیناً آپ کو رب تعالیٰ کا قرب نصیب ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. پہلی بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر کثرت سے درود پاک پڑھنا. اس سے کیا ہوگا؟ آپ کے اندر پاکیزگی اور طہارت آئے گی. اس سے آپ کے اندر باطنی طہارت آئے گی، روحانی طہارت آئے گی. جب یہ طہارت ملے گی، اس کے ساتھ دوسری چیز کیا ہے؟ عبادت. عبادت سے پارسائی ملتی ہے. درود پاک سے کیا ملتا ہے؟ پاکیزگی، طہارت، اور یہ پارسائی ملتی ہے. رب کس سے ملتا ہے؟ رب نیکی سے ملتا ہے. لیکن اگر ان میں ایک جز بھی رہ جائے، درود پاک کی کثرت، وہ روحانی طہارت پہلے آئے گی. وہ نور جو نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اندر رکھ دیا گیا ہے، وہ جو نسبت ہے وہ قائم ہوگی،
تو پھر اب عبادت جو ہے وہ پارسائی کا باعث بنے گی اور نیکی سے رب ملے گا۔ تو جو نیکی ہے نا اس پر چلنا ہوگا، ساتھ عبادات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود۔ تو یہ کر کے کوئی بھی آزما لے، یہ 3 چیزیں میں نے بتا دی ہیں، انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے سے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کو جس بھی طریقے سے اللہ پاک جسے چاہتا ہے وہ سب کر اللہ رب العزت اپنے محبوب کے صدق آپ کو ضرور اپنا محبوب بندہ بنا لے گا۔ ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔